परदेश में आ करके और यहाँ तकलीफ उठा रही है और रो रही है, कोई सुन रही है। ऐसा हमारे साथ अन्याय क्यों हुआ? और क्या क्या भूली मैं देश तुम्हारा, आई पड़ी परदेश निहारा। मैं आपका देश क्यों मैं भूल गई और पराए देश में आकर के इसको क्यों मानने लगी? दूसरा ये दूसरे का देश है, तो आपके देश को क्यों भूल गई और यहाँ आकर के दूसरे देश में फिर इसको कहेंगे हमारा देश है, हमारा सामान है, हमारा ये बच्चे हमारे, हमारी स्त्री है, हमारा ये दोस्त है, ये ऐसा क्यों? पाषाण बसों की मृत्यु लोक में, स्वर्ग बसों की ब्रह्मलोक। और प्रेम से पूछती है कि पाषाण लोग रहते दूसरे मुल्कों में जो 12 घंटे के बाद में सूरज नीचे जाता है और 12 घंटे के बाद ऊपर आ जाएगा, और वहां रहते हो कि यहाँ मृत्यु या स्वर्ग में बसते या वैकुंठ में रहते हो? कौन सी जगह आप देख रहे हैं? तो ये हमको सब समझाइए, बताइए, वो आप अलग क्यों? विष्णुलोक वैकुंठ धाम में, इंद्रपुरी या शिव मुकाम। अरे भाई यहाँ हम इंद्रपुरी में या वैकुंठ धाम में या ब्रह्मपुरी में आप कहाँ रहते हैं? ये जगह, क्योंकि हमने वहां सब जगह तलाश किया, सब जगह ढूंढा, आप कहीं भी पता ही नहीं बना कि आप कहाँ है। ऐसा नहीं खोजा नहीं, खोज लिया और बोलो। कृष्ण लोक या राम लोक में, प्रकृत लोक या पुरुष कृष्ण लोक में रहते हैं या राम लोक में रहते हैं या माया के लोक में रहते हैं, प्रकृति लोक में रहते हैं, किस लोक में आपका निवास है? कहाँ के रहने वाले हैं? उस देश का नाम। और फिर यहाँ कैसे आए? हम आपसे अलग क्यों थे और तन के साथ मन के साथ हमको बांध दिया, तो हम यहाँ दूसरे के देश को अपना क्यों मान रहे? इन सब का उत्तर आपको नहीं। या तुम व्यापक सभी लोक में, चार खान चर अचर। या तो आपको ये बताइए सर्वत्र व्यापक क्या, सब जगह पर आप रहे, वो भी हमको बताइए चारों खानों में, 84 लाख योनियों में नरकों भी है, और सब जगह आप रहे हुए यहाँ पर, जैसे सूरज निकला प्रकाश सब जगह से आप ऐसे रहते हैं आप, हमको चुपचाप हो रहे आज उन्होंने अभी तो इसका प्रश्न बोलो। क्या मोहि डाला काल लोक में, अति भर माया हर सको। और मुझसे निकाल के देश में हमको यहाँ क्यों डाला और हम बिल्कुल भ्रमित हो गए, रास्ता हमारा छूट गया, पता नहीं किस रास्ते से कहाँ जाए रास्ता, और आपने साल के देश में यहाँ पर डाल दिया, आते हम भरम गए और नाना तरह से कस उठा। किसको आराम हो? मनुष्य को नहीं आराम नहीं। 84 नर्क मिले तो वहां तो आराम का नाम नहीं, आराम किसको कहते हैं? बंदी आराम। तो ऐसे देश में आपने क्यों हमको यहाँ डाला? तो अब क्यों आए मोहि चितावन, रूप धरा तुम अति मन भावन। कहती है इतने समय के बाद, इतने कल्पों के बाद हम आए हमको चिताने के लिए, लेकिन रूप जो धारण किया मन भाव, कहते हैं मन को बहुत पसंद है, यानी मन को बहुत अच्छा लगता है। अब आप इतने दिन के बाद हमको चिता जाएंगे, चलो तो मैं दासी तुम चरण निहारे, भेद देव तुम अपने तारे। दासियों में से कम
आप अपना भेद सब देखिए, और जो मैंने पूछा उन सब का उत्तर दे। तो मेरी समझ में आएगा, नहीं तो कोई समझ नहीं आएगा। मैं आपकी बात से बात नहीं चढ़, आप भेद दीजिए। तब हंसता स्वामी बोले, सुनो सूरत तुम मैं कहूँ बोले। स्वामी कहते हैं कि देख सूरत, बहुत प्रसन्न हुआ कि तुमने पूछा, बहुत अच्छा किया। ऐसा प्रश्न कोई करता नहीं है, बहुत हद तक है तो उत्तर दे रहे। अब तुम सुन लिया, बहुत अच्छी तरह से सुनो तुम्हारे। हाँ, जो तू पूछे भेद हमारा, कहूँ सभी अब कर विस्तार। जो कुछ भी तुझसे पूछा है और मैं सब उसका कहूँगा विस्तार के साथ। ऐसा नहीं कि सारी बात कर। मैं हूँ अगम अनाम अमाया, कहूँ मौज में अधर समा। मैं अगम हूँ, अनाम अरूप हूँ, और मैं अदर में मैं अगम हूँ, कोई पुस्तक नहीं, और अकेला कोई कह नहीं सकता। हमारा कोई नाम, मैं अदर में। मेरा भेद न कोई पावे, मैं ही कहूँ तो कहन में कहते हैं कि सूरत, मेरा भेद जो वहां कोई नहीं पाता, मैं ही जब आकर के यहाँ आके कहूँगा तभी वो भेद मिलेगा। इससे पहले नहीं कोई नहीं कर सकता। मैं कहा है और यहाँ से तीर्थम अगम रूप मैं धारा, दूसर अलग पुरुष हुआ न्यारा। कहते कि देख वहां मेरी इच्छा हुई, मैंने खुशी से प्रसन्नता ये सोचा कि मैं विस्तार कर, तो हमने अपने से मैंने अगम रूप डाला, अगम तैयार किया, अगम को बैठा, फिर दूसरा अलग लोग स्थापित किया, उसमें अलग बैठा, फिर सत्य लोग स्थापित किया, उसमें सत्पुरुष को बैठाया। इन तीनों लोगों को हमने अपने से अलग मतलब है और अपना रूप तीनों लोगों में बैठा दिया। पहले इधर कुछ नहीं था, न कोई अलग लोग था, न अलग लोग था, न सत्य लोग था, कुछ नहीं, नीचे था ही नहीं। मैं तो अपने में समाया था, सब मेरे में था। आज इच्छा हुई मौजूद की नया रहता है, तो मैं ये अपना पूरा नहीं पता। बोलो। तीसर सत्य पुरुष मैं भया, सत्य लोक मैं ही रचनिया। तीसर में सत्य और सतलोक यानी स्थापित किया, और चलिए वहां मिला एक रूप उनका अगम पुरुष में, एक रूप अलग सही रूप से, और वहां ये सब रचना। इन तीनों में मेरा इन तीनों में मेरा रूप, यहाँ से उतरी कलायन। अब वो कहते हैं अनामी पुरुष, जब यहाँ शुरू आए वहां वो कहते हैं कि वहां से इनमें से तीनों में मेरा, जो कोई भी उनको पालेगा वो मेरे पास आ जाए। सतलोक में पहुंचेगा, अलग में जाएगा, अगम में जाएगा, नाम में जाएगा। और यहाँ से सतलोक में ये कला कर तो कितने युगों और कलमों तक जब सत्पुरुष की इच्छा हुई, कहता ये सब कूड़ा कचरा यहाँ से बाहर निकाले। अब उनके जो देखा आवाज सतपुरुष की वहां से निकली, और आवाज को विस्तार करती चाहिए, रचना करती हुई आई तो आनंद को लोग को फिर लोकिया उसने रचना करती हुई चली आई, सीधी यहाँ तक पूरा का पूरा खाका उसने तैयार कर दिया।
یا کچھ نہیں تھا، کوئی چیز نہیں جو مسالہ نہیں چلتا، یہ سب ان کی ستلوک میں تھی، اس گندگی کو انہوں نے نیچے اتارا، نیچے ستائے تو یہ سب گندگی اتارتی کوڑا کچرا، اب وہ دیکھ تو بالکل نرمل ہو گیا، یہاں کچھ نہیں بس ایک نقشہ تھا، جیسے کاغذ پر کچھ نہیں ہے نقشہ بنا لو، ایسے انہوں نے اپنی آواز پر یہ سب کھڑا کر دیا، تو اس زمین کے نیچے کوئی پلر تھوڑی کمبا ہے، سب پر سب کی آواز پر یہ کھینچا کھڑا، سارا کا سارا انت کو برہمانڈ انت کو ترلوکیا سمجھ گئے، سب کے سب اسی کے اوپر میں سب کھینچا کھڑا ہوتا آواز، اگر آواز وہاں سے بند کر دے تو ایک پلک میں کچھ نہیں ملتا، کچھ نہیں، تو یہاں کچھ نہیں تھا، نقشہ بنایا، تو ستلوک میں جو سنتے تھے اس سے یہ کہا کہ تم جاؤ، ہم 16 ستلوں کو نیچے بھیجتے ہیں، ذرا دیکھا کہ نیچے کیا ہے، تو نیچے انہوں نے ان کو بھیجا، تو 2 کلا کہیں، ایک تو مایا کی اور ایک تو نیچے تو کس پر اتارا انہوں نے، ایسے تریکیا نہیں، ناپ پر اتارا، آواز اتار کر لے آئے اور جا کر کے جب کمر میں لا کے بیٹھا دیا، بیٹھا دیا، رستہ تو یہ کیا 2 راستے میں، پھر دوسرے کو اتارا، پھر تیسرے کو اتارا، پھر چوتھے کو، پھر 5ویں کو، ایسے اتار کر کے لے آئے تو 16 ہو گئے، وہاں سے اتاری گئی جاؤ نیچے دیکھو جا کر کے 16 گھاٹ لگا، گھاٹوں پر لا کر کے سب کو بیٹھا دیا، اب وہ سب پہ سب بیٹھ گئے، پرکاش پر بیٹھائی، روشنی تو تھی اور جان تو تھا ان کے پاس، جا کر کے بیٹھا دیا، تو انہوں نے دیکھا یہاں تو کچھ نہیں، ہم اپنا پرکاش سمجھتے تو اندھیرا، اور پرکاش کو پھیلا کر کے یہ چیزیں دکھائی، یہ سب کچھ سب، تو کافی سمے ہو گیا ان کو اس پر بیٹھے بیٹھے، انہوں نے تو سوچا تھا کہ جب ہم چاہیں تو چلے جائیں واپس لوٹے، پھر انہوں نے آواز پر بھیج دیا اس کو نیچے، تو جب انہوں نے بہت سمے کے بعد انہوں نے سوچا کہ یہاں تو کچھ ہے نہیں، مالک نے یا تھا دیکھنے کے لیے تو ہم نے دیکھ لیا، یہاں کچھ نہیں ہے، وہاں چلو اس میں دیکھ ہوئے تو وہاں سے جائیں گے، مالک کا در سکتا ہے، تو جب جانے کی تیاری کی تو رستہ ہی نہیں، واپس آنے کا تو رستہ دیا، جانے لگے، آگے انہوں نے سمجھنے کے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مالک نے ہم کو دیش سے نکال دیا، اپنے دیش سے نکال دیا اور اس کی راستہ نہیں کیا، آنے کا دے دیا، جانے دیا، تو ہم نے سوچا آپ کریں گیا، تو وہیں پہ بیٹھ کر کے سب کے سب سونا اس کی راستہ کر دیا، تو اتنے جو کتنے کل ملتے کتابوں پر کاغذ پر نہیں آتا، چل گیا کہ ایک طرف سے کاغذ پرتھوی کو لکھو تو نہیں لکھا جائے، اتنا سمے ہو گیا، تب وہ مالک ہو گئے، انہوں نے کہا کہ میں تمہاری آرادنا سے بہت سمجھ ہوں پورا سے، تم اپنے منہ سے ہم سے نہ دے، تم جو مانگو گے وہی دے گے، تو ان کا من والے خوش ہو گیا، کہا کہ تم سے خوش ہو گئے اور تم جو منہ سے اپنے مانگو مجھے دے دیں، تو انہوں نے جلدی میں سب نے کہا کہ ہم کو چھوٹا چھوٹا رات دیں، تو ان کا یہ مت سمجھ دیا، اب جو وہاں سنتے اس مسالے کے اندر تھی سب سے نیچے حصے میں مسالہ تو نیچے چڑھایا، اب اس سے سب ضرورت سب کچھ، تو ان سے کہا کہ دیکھو ہم تم کو انہوں نے ہماری سیوا کی ہے، ہم ان سے خوش ہو گئے، تو انہوں نے ہم سے چھوٹا چھوٹا راج مانگا، تو ہم تم کو کام کر دیا، تم جاؤ ہمارے کہنے سے، اور جب ہم اپنی آواز سے بھیجیں گے تم اس کو پکڑے رہنا، چھوڑنا نہیں، تو تم ہمارے واپس نہیں آؤ اپنے دیش سے،
اور تم نے اس آواز کو چھوڑ دیا نام کو سب لو تو تم وہاں پر ڈر جاؤ. پہلے ہم چھوڑیں گے سمجھ لو سمجھا ان سے کہا کہ ہم ان کو دیتے تو ہے تم ان کو تکلیف دو گے تو ہم سب کو واپس دیں گے. تو کہہ رہے ہم تکلیف دیں گے ہم کیوں تکلیف دیں گے آرام سے. تو انہوں نے کہا وہ مسالہ تم نے اتار دیا اپنے اپنے دیش میں مسالہ ملاؤ اور ملا کر کے سستوں کو پھر بیٹھاؤ اور راج صحیح ہے. اور کہ کھڑا اتنا بڑا بنا کھڑا وہ تو 50 ارب خرب کے کرنے کا لوگ کیا فرق پڑا ہے. سونا گڑے کیا مارے اس میں اتنے بڑے سونا گڑے ایک کھڑا چاہیے. سب نے اپنے اپنے لوگ میں مسالہ ملا کر کے اور سستوں کو بیٹھایا. اپنی بات نہیں ہے گرفتار جو انہوں نے کیا سمجھ بوجھ کے کیا کہ ان کو نکال دیا اپنے دیش سے. اب یہ کام تپسیا کی ہے ان کو یہ سب سامان دیا انہوں نے کچھ نہیں بتایا. سب سامان کو سب کو اتارا سب اتار کر کے دے دیا. اب یہ مسالہ ملائے گے کی مائیو آسان جو مطلب یہ مسالہ کر تو جب مسالہ ملا کر پنکھ میں بیٹھا ہے اور پھر وہ اپنے اپنے روک نہیں رہ بات تو آپ کو ساتھ میں مل گیا ہے. اب بہت سمے ہو گیا. اب آپ نے کیا کام کیا کہ انہوں نے دیکھا کہ یہ تو سب آئے تو منو شریف میں جب یہاں چھٹی پر آئے آپ کو یہاں بھیجا گیا تو دامن ڈالا گیا دھرم میں. بس یہاں سے وہ پتی ہو جب وہ دامن کے اوپر میں لیپ چڑھا جب 4 مہینے کا ہو گیا اتنا 5ویں مہینے ترنت اڑائی نائے لا کر کے بیٹھا دیا اوپر. تیز روشنی تھی 2 آنکھیں 2 کان کے 2 ناک کے سراغ ایک منہ کا ایک خدا کا ایک یہ دروازے ہو گئے سیدھا سیدھا پھر اس کا لے چڑھتے چڑھتے جب 8 مہینے ہو گئے پک گیا. 9ویں مہینے میں جب اس کا اندر سے ماسٹر پریشر بنا اس کو بچہ ایک دم باہر سے بس آپ کا جنم ہو گیا تو آپ پوری دنیا سے باہر آئے. تیسری آنکھ تیسرا کان اور ڈاکٹر آپ سب دیکھتے تھے سب سنتے تھے اور نام کو پکڑے تھے چڑھ گئے سیدھے چڑھ گئے اور سب کو دیکھتے جا رہے ہیں سب کو دیکھتے جا رہے ہیں. آپ نے دیش میں واپس آئے وہاں واپس لوٹ کر کے آئے پھر وہاں سے الگ لوگ میں گئے واپس آئے پھر الگ لوگ میں گئے گھر نامی کام میں گئے واپس آئے. اور جب سمے پورا ہوا یہاں کا تو آپ لوگ کی کھولی تو سیدھے چلے تب نہ ساری بچیوں تب کوئی بھی سب پر پت کیا ہے سب کا راستہ پورا اور پورے کیا کوئی انجان کسی کے پاس نہیں جا سب جگہ سے سب نام کو پکڑے سے سماتے تھے. یہ سب کا درشن دھرم کا درشن پاس کا درشن دیوی دیوتاؤں کا درشن دھرما کا درشن وشنو کر کے ہوگا سات گھاٹوں میں ہو کر کے سب دیکھتے جا. جب یہ بہت